हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। नहीं, वो इश्क मुस्तफा जाने रहमत का है, वो इश्क है रसूल आजम का। जब तक वो इश्क इनके सीनों से निकलेगा नहीं, तुम मुसलमानों के सीनों पर कभी कब्जा नहीं कर सकते। अंग्रेजों ने कहा समझ में नहीं आता वो कौन सी ताकत है कि मुसलमान के गले पे खंजर चलता है फिर भी वो नबी का नाम लेता है, घोड़ा दरिया में दौड़ा देता है मगर फिर भी वो कलमा पढ़ता जाता है, आग में छलांग लगाता है फिर भी वो मुस्कुराता है। आखिर ये है क्या? कहा ये सब इश्क रसूल है, ये सब नबी की मोहब्बत है, ये सब नबी का प्यार है। अंग्रेजों ने कहा पैसा हमारा होगा, काम तुम्हारा होगा, आ जाओ मैदान में। बिकाऊ मौलवी मैदान में आए जिन्होंने किताबें लिखना शुरू की। तक़वियतुल ईमान उसी जमाने में लिखी गई, हिफ्जुल ईमान उसी जमाने में लिखी गई, तहज़ीरुन नास उसी जमाने में लिखी गई। ये तमाम ऐसी किताबें जिनमें गंदगी लिखी थी मेरे नबी और दीन के ताल्लुक से। किसी किताब में लिखा था मोहम्मद या अली जिसका नाम है वो किसी चीज का मालिक व मुख्तार नहीं, मोहम्मद जिसका नाम है उसे न आगे की खबर न पीछे की, न दाई की खबर न बाएं की। किसी किताब में लिखा था नमाज में उनका ख्याल आ जाए तो नमाज रखी होती। किसी किताब में लिखा था मजार बनाना हराम, गुंबद बनाना हराम, चादरें चलाना हराम, चराग चलाना हराम, रोशनी करना हराम, मज़ारों पे हाथ बांध के कुरान की तिलावत करना हराम, मज़ारों के सामने यानी कि चेहरा करके खड़ा होना शिर्क और बिदअत। ये तरह तरह के गंदे नारे उस जमाने में लगाए गए, जवाब देने वाला कोई भी नहीं था। आज आला हजरत की मुखालफत में चाहे कितने पीर निकल जाए, कितने ही मौलवी निकल जाए, कितने ही लोग निकल जाए, कोई नहीं था उस जमाने में जो इन कुंडों के मुंह में अपना हाथ डाल देता। मज़ारों पर बैठने वाले कुछ यानी के सूफियाए किराम ने अपने हाथों को उठाकर कहा था ए मौला इन बातिल ताकतों के सामने हम तन्हा हैं, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं, हम इस वक्त लाजवाब हैं। कौन है जो इस वक्त में इनका जवाब दे सके? खुदा की कसम दीन इलाही जब कायम हुआ था तो अकबर की अकबरियत का खात्मा करने के लिए अल्लाह ने मुजद्दिद अल-फसानी को भेजा जिन्होंने तमाचा उसके चेहरे पर मारा कि उसके तमाम इरादों को बातिल कर दिया। मगर इस जमाने में जब सूफियाए किराम के हाथ उठे परवरदिगार आलम जल्ला जलालहू व अम्मा नवालहू ने इनके दावों को बातिल करने के लिए बरेली की सरजमीन पर इमाम अहमद रज़ा को पैदा फरमा दिया। अब मैं आप सब कुछ भी नहीं कह सकता कि आपको रुकना है, जाना है, मैं कुछ भी नहीं कह सकता। जिसको जाना है चला जाए और मैं अपनी बात पूरी करके ही हटूंगा। है कि नहीं? मुझे जो कहना है वो कहना ही है। अब आप जाने, आप थोड़ी देर रुकेंगे या जाएंगे। मैं भी इस पोजीशन में नहीं हूं ना आप इस पोजीशन में हैं कि आपको रोका जाए। मैं खुद भी नहीं समझ पा रहा हूं कि मैं क्या करूं। बस सुभान अल्लाह आप बोलें, अगर हो सके तो बोल दे सुभान अल्लाह, ताकि जो बात है मैं पहुंचा दूं। मैं एकदम डिसबैलेंस हो गया तुम्हें देख के, शुरू से ही, मगर अब जल्दी से या रसूलुल्लाह एक बार बोले। आला हजरत उस जमाने में आए जिनकी जिंदगी का कमाल देखें। आपने 3 साल की उम्र में कुरान पाक का नादरा मुकम्मल किया, 6 साल की उम्र में मिलाद मुस्तफा पे तकरीर की, 8 साल की उम्र में आपने एक किताब लिखी और 10 साल की उम्र में आलिम दीन बन गए। 13 साल की उम्र में पहला फतवा लिख दिया। उसके बाद दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए बाप ने सीने पे हाथ रख के मैदान में खड़ा किया। तक़वियतुल ईमान का जवाब लिखा, तहज़ीरुन नास का जवाब लिखा, हिफ्जुल ईमान का जवाब लिखा। जब तमाम किताबों के जवाब लिखने के लिए मैदान में इमाम अहमद रज़ा तन्हा आए तो अंग्रेजी हुकूमत ने आवाज बुलंद की, आखिर ये कलम किसका है जिस पर हजारों कलाम यहाँ खामोश है और अगर दुनिया में धमक नजर आ रही है तो सिर्फ इसी कलम की आ रही है। ये कलम है किसका? लोगों ने कहा कलम की नोक बरेली में है, लिखने वाले का नाम अहमद रज़ा है। अंग्रेजों के ने कहा था जाओ अहमद रज़ा का ये कलम खरीदो, मुंह मांगा इनाम उसे दिया जाएगा। आकर कहा था आप जो चाहे ले लें, हुकूमत में हिस्सा आपका होगा, जायदाद में हिस्सा आपका होगा, यहाँ के खजाने में हिस्सा आपका होगा। इमाम अहमद
رضا نے کہا اگر خزانے کی ضرورت ہوتی تو آبا و اجداد شیش محل چھوڑ کے بریلی نہیں آتے. خزانے کی ضرورت رہی مصطفیٰ کی سچی محبت کی ضرورت ہے. نعرہ رسالت پیغام اعلی حضرت نعرہ رسالت. خاموش ہو گئی زبانیں, کوئی نہیں بولا اس زمانے میں. اعلی حضرت نے صرف ایک جملہ بولا تھا, خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا, دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا کھلا دے جائیں گے. اعلی حضرت نے یہی جملہ بولا تھا. اس زمانے میں سب صفیں دشمنوں کی سامنے لگ گئی. جب دشمنوں کی صفیں لگی تو تنہا تھے آپ. کچھ بریلی کے آپ کے ہمراہ جو چلنے والے تھے وہ بھی آ گئے قریب. آ کر کہا حضور دشمن میدان میں ہے, اب یہاں پر کوئی نہیں ہے جو ہم لوگوں کی مدد کر سکے. اعلیٰ حضرت کا عشق بولا خاموش ہو جاؤ, جس کی مدد کوئی نہیں کرتا اس کی مدد میرا رب کرتا ہے. ذرا دیکھو انتظار تو کرو. جب دشمنوں کی صفیں لگ گئی اعلیٰ حضرت نے چہرہ اٹھایا مصطفیٰ کے روضے کی جانب کر کے کہا یا رسول اللہ, ایک طرف آدائے دی ایک طرف حاسدی, بندہ ہے تنہا شہا تم پہ کروڑوں درود. نبی کی رحمت نے کہا احمد رضا کس نے کہہ دیا تو تنہا ہے, تیرے نبی کی رحمت تیرے ساتھ ہے. بغداد کی جانب رخ کر کے یہی بولے, اجمیر کی جانب رخ کر کے یہی بولے, بلگرام کی جانب رخ کر کے یہی بولے, مارینا کی طرف رخ کر کے یہی بولے, کلیہ کی طرف رخ کر کے یہی بولے, دہلی کی طرف رخ کر کے یہی بولے. جب ہر طرف رخ کر کے یہی بولا آپ نے, ہر طرف سے آواز آئی تو تنہا لگی. غریب نواز کی نصرت تیرے ساتھ, صابر پاک کی نصرت تیرے ساتھ, غوث اعظم کی حمایت تیرے ساتھ. جب چاروں طرف سے حمایت مل گئی امام احمد رضا کو تو اب تنہا نہیں رہے. چاروں طرف سے ساتھیوں نے آپ کو سامنے کر دیا. سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ. احمد رضا کی شمع فروزہ ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت پیغام اعلی حضرت مرکز اہل سنت بریلی شریف نعرہ رسالت. اعلی حضرت عظیم البرکت نے اس زمانے میں اپنے قلم کی نوک سے تلوار کا مقابلہ فرمایا. زور سے بولو, قلم کی نوک سے تلواروں کا مقابلہ کیا. اور جب یہاں سے بھی خاموش نہ ہوئے اعلی حضرت تو چندوسی بدائیوں اور ایٹا علاقے میں زمین تین کے دادا مولانا رضا علی خان علیہ الرحمت و رضوان کی, اور اس زمانے میں چونکہ تحصیلدار ہوتے تھے دادا اس علاقے کے, یہ خبر جب انگریزی حکومت کو ہوئی تو ریلوے لین نکالنے کا اعلان آپ کی زمین کے لیے کر دیا. ہو سکتا ہے کہ جب زمین پر قبضہ ہوگا اور ہم لوگ کالونیاں نکالیں گے, لین نکالیں گے, ریلوے یعنی کہ لوگوں کے لیے یہاں پر جب مکانات بنائے جائیں گے تو زمین پر جب ان کی قبضہ ہوگا ہو سکتا ہے کہ قلم رک جائے, زبان احمد رضا کی دب جائے. تاریخ بتاتی ہے اللہ کی قسم. لوگ آئے, آ کر کہا حضور آپ کی زمین میں قبضہ ہونے جا رہا ہے, ریلوے لین نکلنے جا رہی ہے اور آپ کی زمین میں مکانات بننے جا رہے ہیں, آپ قلم روک لیں, زبان خاموش کر لیں. امام احمد رضا نے کہا تھا ریلوے لین احمد رضا کی زمین میں تو نکل رہی ہے, اللہ کی قسم اگر سینے پر بھی نکل گئی احمد رضا گوارا کرے گا, مگر جو قلم مصطفیٰ کی محبت میں چل رہا ہے اسے کبھی نہیں روکے گا. یہ اعلیٰ حضرت کی شان ہے. خدا کی قسم صرف اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے اپنی زندگی میں بریلی ہی میں نہیں, بریلی کے گرد و نواح میں نہیں, صرف ہندوستان ہی میں نہیں, بلکہ میں کہتا ہوں کہ ہندوستان کی دھرتی پر اسلام پھیلانے والے کا نام تو غریب نواز ہے, عقائد کے تحفظ کرنے والے کا نام امام احمد رضا ہے. صرف عقائد کا تحفظ ہندوستان میں کیا ہے اعلیٰ حضرت نے, مگر دوسرے ممالک میں اسلام پھیلایا ہے اعلیٰ حضرت نے. الحمدللہ. اور کیسے پھیلایا ہے اسلام, کیسے پھیلایا ہے اسلام. آپ سبحان اللہ بولیں. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, ہے نا, امریکہ میں اس زمانے میں ایک ڈاکٹر ہوا کرتا تھا امریکہ میں, سمجھ گئے, اس ڈاکٹر کا نام ہے بنار شاہ. اس نے 100 سوال لکھے تھے. کتنے سوال؟ کوئی معمولی کھیل نہیں ہے. 50 سوال یہ تھے نبی جھوٹا ہے, معاذ اللہ بولو زور سے, اور 50 سوال لکھے تھے اسلام جھوٹا ہے. 100 سوال لکھے. اخبار نکل گیا اور اخبار نکل کر امریکہ میں گھوما.
اور امریکہ میں گھوم کے دیگر ممالک میں گھوما، دیگر ممالک سے نکل کے ہندوستان آیا۔ کوئی چھپی ڈھکی چیز نہیں ہے، یہ غور سے سننے کی بات ہے۔ ہر خانقاہ، ہر مدرسہ، ہر مسجد کے امام کے پاس گیا وہ اخبار، سب نے دیکھا۔ ایک مولوی دکھائیے آپ، ایک پیر دکھائیے آپ، ایک مولانا یا میاں صاحب دکھائیے آپ جو اس اخبار کو یعنی کہ اس کے دفاع کے لیے یا اس کا بدل دینے کے لیے یا اس کا جواب دینے کے لیے کوئی پیر صاحب، کوئی میاں صاحب، کوئی مولانا صاحب یا کوئی مفتی صاحب میدان میں آئے ہوں، نہیں۔ جب وہ اخبار رامپور کی لائبریری میں آیا تو علماء رامپور نے دیکھا۔ رامپور میں آپ کے کچھ اساتذہ بھی رہتے تھے، مدینۃ الاولیاء کہلاتا ہے رامپور، سبحان اللہ۔ رامپور جب اخبار آیا اور علماء رامپور نے جب نظر ڈالی تو سب نے کہا کہ اگر ان سوالوں کا کوئی جواب دے سکتا ہے تو وہ بریلی کا امام احمد رضا۔ زور سے نہیں بولیں گے آپ؟ کہا وہ بریلی کا احمد رضا ہے جو سوالوں کا جواب دے سکتا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے 4 عالم دین رامپور سے بریلی چلے، اعلیٰ حضرت بیٹھے مسند پر حدیث کا درس دے رہے۔ جب اعلیٰ حضرت پڑھاتے تھے اللہ اللہ تو پڑھانے کا عالم یہ ہوتا تھا کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے سبق پڑھانے کے لیے کبھی کسی کتاب کی شرح نہیں دیکھی، پوری زندگی درس بھی دیا آپ نے مگر کبھی شرح نہیں پڑھی آپ نے، پڑھانے کے لیے کبھی مطالعہ نہیں کیا اعلیٰ حضرت نے۔ کام اتنے تھے، فتووں کا جواب دینا، جھگڑوں کو نپٹانا، غریبوں کی مدد کرنا، دیگر مسائل کا دیکھنا۔ اب یہاں درس کا ٹائم ہوتا تو درس دینا، مسلط کا ٹائم ہوتا تو آ جاتے، بچوں کو پڑھانے کا وقت ہوتا تو یہاں آتے۔ اب ذرا دیکھیں تو آپ اعلیٰ حضرت کی شان کیا ہے۔ علماء رامپور آ گئے، اخبار سامنے، اعلیٰ حضرت بیٹھے ہوئے پڑھا رہے ہیں۔ جیسے ہی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فارغ ہوئے تو یہ علماء اندر آئے۔ اعلیٰ حضرت کے اخلاق کا عالم یہ تھا، مسند چھوڑ کے کھڑے ہو گئے اعلیٰ حضرت۔ عالموں کی یہ تعظیم تھی اعلیٰ حضرت کے سینے۔ آج کا کون حضرت کسی کے لیے کھڑا ہوتا ہے؟ اعلیٰ حضرت کھڑے ہو جاتے تھے، درد تھا سینے میں، کھڑے ہو گئے اعلیٰ حضرت۔ علماء رامپور کو اپنی مسند پر بٹھا دیا اعلیٰ حضرت نے۔ جیسے ہی بیٹھے اس کے بعد وہ اخبار آپ کے سامنے رکھا، تمام طلبہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اخبار جب رکھا تو اعلیٰ حضرت نے اس کو ایک طرف سے پڑھنا شروع کیا۔ جب پڑھنا شروع کیا تو آنکھ سے آنسو نکلے اور اعلیٰ حضرت کا جسم ہلنے لگا۔ آپ نے اپنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ لیا۔ شاگرد سمجھ گئے کہ اعلیٰ حضرت جب اپنے دل پہ ہاتھ رکھتے ہیں تو ان کے سامنے کوئی ایسا مرحلہ ہوتا کہ ان کے نبی کی کوئی توہین کرتا ہوتا ہے۔ سمجھ گئے شاگرد مگر خاموش۔ اعلیٰ حضرت روتے رہے۔ اچھا ایک بات بتاؤ، جو اخبار امریکہ سے آیا تھا وہ ہندی میں تھا یا عربی میں؟ جی انگلش میں ہوگا نا، امریکہ سے آیا، اس کا مطلب یہ ہے اعلیٰ حضرت انگلش بھی جانتے تھے، ہے نا۔ 56 علوم پر مہارت تھی اعلیٰ حضرت کو۔ اس زمانے کے رائٹر کہتے ہیں تقریباً 150 علوم پر مہارت تام حاصل تھی بریلی کے امام احمد رضا کے۔ رائے بریلی کا ایک رائٹر کہتا 1400 کتابیں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے 63 سال کی عمر میں کی۔ اس نے اعلیٰ حضرت کی زندگی کے ٹائمنگ کو اور 1400 کتابوں کو جب کمپیوٹر پہ ڈائل کر کے ایڈجسٹ کیا تو وہ وہی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ وہ کہتا مسلمانوں تمہیں بریلی کا احمد رضا مبارک ہو، اس لیے کہ جس نے یعنی کہ ہر 2.5 مہینے کے بعد تمہیں ایک کتاب عطا فرمائی ہے نا، 2.5 گھنٹہ کے بعد تمہیں ایک کتاب عطا فرمائی۔ یہ کہتا ہے رائے بریلی کا رائٹر، کلمہ پڑھ کے مسلمان صرف اسی بنیاد پر ہو گیا کہ میں خالی شاگردوں کو مولوی نہیں بناتا، مولوی نہیں بناتا، عاشق بھی بناتا ہوں، اس لیے کہ مولوی بک سکتا ہے، عاشق کبھی نہیں بک سکتا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے تھے اس لیے عاشق تھے اعلیٰ حضرت کی مسند کے قریب بیٹھنے والے۔ آنکھ سے آنسو نکل گئے شاگردوں کی۔ انہی شاگردوں میں سے ایک شاگرد اٹھا، آ کر کہا حضور ہر غم گوارا ہے، آپ کی آنکھ کا آنسو گوارا نہیں، حضور روئے کیوں؟
आला हजरत फरमाते मुझे मेरे बाप को मेरे खानदान को गालियां दी जाती मैं बर्दाश्त कर लेता, मगर इस अखबार में मेरे नबी को झूठा कहा है, इस्लाम को झूठा कहा है, इसे कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। दिल चाहता है अभी उस वक्त चला जाऊं अमेरिका और उस डॉक्टर पन्नार शाह को जाके बताऊं इस्लाम क्या है, मेरे नबी का मकाम क्या है। शागिर्द जलाल में आगे आ गए, क्या हुजूर आप क्यों जाएंगे, मैं भी तो आप ही का रूहानी बेटा, जोर से बोलिए, मैं भी तो आप ही का परवरदा हूँ, मुझे भी तो आप ही ने जवान किया है। हुजूर मैं जाऊंगा और उस कुत्ते को जाके बताऊंगा मेरे नबी का मकाम क्या है। खुदा की कसम इतना सुन रहा था, आला हजरत ने आंखों से आंसू साफ किए, शागिर्द का चेहरा देखा, सर चूम कर कहा बेटा मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। जो शागिर्द उठे वो आलिम दीन हो चुके थे। आला हजरत ने कहा मगर फिर भी वहां जाने के लिए इल्म इंग्लिश की जरूरत है और हमारे पास वो है नहीं। आला हजरत ने उसी जमाने में पंजाब के एक यूनिवर्सिटी में उनको दाखिल कराया और यहाँ पर अपने पासपोर्ट और उनका वीजा तैयार कराया। उस जमाने में आला हजरत ने उनको अमेरिका मुनाजरा के लिए भेजने के लिए, इस्लाम के तहफ्फुज़ के लिए, नामूसे रिसालत की हिफाजत के लिए उस जमाने में आला हजरत ने अपनी 4 बीघा जमीन बेची। कितनी जमीन बोलो जोर से, 4 बीघा जमीन। आज का मियां मदरसे में बैठ के उसी आला हजरत पे उंगली उठाता है जिसने मुस्तफा के दीन के तहफ्फुज़ के लिए, जिसने नामूसे रिसालत की हिफाजत के लिए अपनी जमीन बेची। अरे तू 4 दिन से मैदान में आया, होटल तूने बना लिए, जमीनें तूने खरीद ली, प्लॉट तूने खरीद लिए, औलादें तेरी 20-20 लाख की कारों में घूमती है। आला हजरत असीमुल बरकत ने सारी जिंदगी कभी कार नहीं खरीदी, बैल की गाड़ी पे सफर किया है। आला हजरत ने बैल की सवारी पे सवारी की है मुफ्ती आजम ने, मगर फिर भी इस्लाम की परवरिश के लिए मैदान में रहा इमाम अहमद रज़ा और उनका शहजादा मेरे मुफ्ती आजम आलम इस्लाम। उधर वो इल्म इंग्लिश पर महारत हासिल किए। आला हजरत ने कागजात को मुकम्मल कराया। जब ये बरेली आए तो आके कदम चूमा, हुजूर आज मैं इस लायक हूँ क्या उस कुत्ते के मुंह में हाथ डाल के बता सकता हूँ मेरे नबी का मकाम क्या है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने सरकार गौसे आज़म, अज़मते रसूल आज़म, खलीफा हुजूर ताजुश शरीया हज़रत अल्लामा कारी मोहम्मद इकबाल साहब क़िबला, अवामे अहले सुन्नत, नारे रिसालत। मेरे भाई जरा सुनिए गौर से जुमला। आला हजरत ने उनका सामान तैयार कराया और उनको रवाना किया। बरेली के सैकड़ों उलमा उस रवानगी में मौजूद, हर आंख में आंसू था। आला हजरत ने कहा तुम्हें अमेरिका जाके एक हाल खरीदना है और जिस अखबार में उसने लिखा था कि इस्लाम झूठा है, नबी झूठा है, तुम उसी अखबार को जाके खरीदना और उसमें तुम ये कहना कि इस्लाम सच्चा है, उसी में निकालना कि मेरा नबी सच्चा है। लोग आएंगे, सवालों का जवाब देना, बाद में डॉक्टर पन्नार शाह आएगा मुनाज़रा। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।